فاتحة. بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على الرسول الثقلين، محبوب رب المشرقين المغربين، جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد. وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حل جزاء الاحسان الا الاحسان. صلوات پڑھیں محمد والے. عزاداران امام، سورہ مبارک الرحمن کی ایک مختصر سی آیت کا ایک جز ہے کہ جس میں اللہ نے احسان کا ذکر کیا، فیورز کا ذکر کیا، سپورٹ کا ذکر کیا کہ اگر کوئی تمہیں فیور کرے تو تم بھی پلٹ کر اس پہ فیور کرو. آج کی مجلس ایصال ثواب ہے والدین کے لیے، اور خواہش بھی کی گئی کہ ماں باپ کے لیے کچھ ان کے حق، ان کا حقوق جو ہے وہ بتاؤ. اللہ نے اس سورے میں اپنے سٹائل کو بدلا ہے، اپنے طریقے کو بدلا. 114 سورے ہیں اللہ کے قرآن میں. اللہ نے کبھی بھی یہ نہیں کیا کہ میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، کن کن نعمتوں سے تم انکار کرو گے. اس کی نعمتیں اتنی ہیں کہ پوری زندگی اگر ہم زمین پہ سر رکھ کر شکر ادا کریں تو اس کی نعمتیں ادا نہ ہوں، ہم ادا ہی نہیں کر سکتے. لیکن اللہ نے ہمارے شعور کو، ہمارے کانشیس کو ہلایا اس سورے میں کہ جہاں یہ سب ذکر کیا کہ میں نے یہ کیا، یہ کیا، یہ کیا، اس میں یہ بھی کہتا ہے کہ احسان کا بدلہ احسان ہے. اتنے شکر اگر ہم اس کی لسٹ دیکھیں کہ کیسے کیسے اللہ کا شکر ادا کریں، کن کن لوگوں کا ہم شکر ادا کریں، تو سب سے پہلے پروردگار کا شکر ہے. روزانہ صبح اٹھ کے اگر ہم صرف یہ کہیں الحمدللہ الذی عرفنی نفسہ ولم یترکنی، کہ پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے ہم کو صحیح سلامت اٹھایا، ہم یہ سوچتے بھی نہیں کبھی، بڑے آرام کے ساتھ اٹھ جاتے صبح میں. پہلا شکر، میں آؤں گا والدین کے اوپر. اگر روز صبح اٹھ کر اللہ کا شکر ادا کرو کہ پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے صحیح سلامت اٹھایا، یہ تصور ہمارے ذہن میں نہیں ہے، یہ فکر ہمارے ذہن میں نہیں، ہم سمجھ رہے ہیں ہم اپنی طاقت سے اٹھ رہے، اٹھانے والا کوئی اور. کتنے ایسے واقعات ہیں کہ سوئے تھے بڑے اچھے، آرام سے سوئے تھے، لیکن صبح اٹھ نہیں سکے. اسی لیے کہا کہ اٹھتے ہی پہلے اس کا شکر ادا کرو. تصور پروردگار ذہن میں رہتا پھر کہ کوئی ہے جو تمہیں اٹھا رہا ہے. اور رات میں جب سوئے تھے، اتنے تھکے ہوئے تھے، اتنے تھکے ہوئے تھے دن بھر کے، کہ بس بستر پہ گئے اور چند لمحوں میں نیند آ گئی، پتہ ہی نہیں چلا. اتنے تھکے ہوئے تھے کہ بات بھی نہیں کر سکتے تھے، لیکن جب صبح اٹھے تھے اتنے فریش اٹھے. یہ فریش کیا کس نے؟ کس نے کیا یہ فریش؟ یہ وہ ذات نے کیا. تم اس کا شکر ہے. اسی لیے نماز فجر ایک رات کے گزرنے کا شکر ہے، ایک دن کے آنے کا شکر ہے کہ اللہ دن آ گیا، سکون کے ساتھ دن گزار دیں. ورنہ کتنے ایسے واقعات ہیں دوستو کہ ہم اس کا شکر اگر نہیں ادا کرتے، لیکن وہ اتنا کریم ہے، اتنا کریم ہے کہ
ادا نہیں کرنے کے باوجود بھی نعمتوں کو عطا کر رہا ہے. بٹ وی ڈونٹ ریئلائز, ہم ریئلائز نہیں, ہم سمجھ رہے ہیں اپنی طاقت سے ہم نعمتوں کو حاصل کر رہے ہیں, یہ ہم اپنی طاقت سے نہیں کر رہے ہیں, یہ اس کی طاقت ہے کہ جس کی وجہ سے آج ہم اتنے اچھا ویل سیٹل ہیں. یہاں پر انسان جب سیٹل ہوتا جاتا تو اس کے ذہن میں یہ تصور ہے, یہ سوچ ہے, یہ فکر کہ ہم اپنی طاقت سے, ہم اپنی کوششوں سے, ہم اپنی محنتوں سے سیٹل ہو رہے. یہ سیٹل ہم اپنی محنتوں سے نہیں ہو رہے, کوئی ہے جو تمہارے اوپر کرم کر رہا, اس کا شکر ادا کرو. اور جب اس کا شکر انسان ادا کرتا جاتا تو نعمتیں بڑھتی جاتی. لیکن ہم وہی کہ اس انداز سے, اب معصومین کی زندگی دیکھو, 24 گھنٹے شکر ہے, پانی آ رہا سامنے تو شکر ادا کر رہے, رزق آ رہا تو شکر ادا کر رہے. چوتھے امام کی پوری زندگی ویسی گزری, یوں ہی سید و ساجدین نہیں کہلے, جبکہ ان کو ضرورت نہیں ہے ظاہری طور پہ, کائنات کا مالک ہے, لیکن وہ شکر ادا کر کے ہم کو درس دے کہ میں علی ہو کے ایسا شکر ادا کر رہا, تو تم میرے کلمہ پڑھنے والے ہو نا. روزانہ اللہ کا شکر کی صبح اٹھ کے یہ اپنی زبان میں بولو, اردو میں بولو, انگلش میں بولو, ہندی میں بولو, جو زبان آتی اس میں بولو, اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے صحیح سلامت اٹھا لیا. پھر دوسرا شکر ادا کرو, الحمد للہ الذی عرفنی نفسہ, الحمد للہ الذی جعل من امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ, کہ پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے امت محمدی میں پیدا کیا. دوستو ہم یہ ریئلائز نہیں کر رہے کہ امت محمدی کی نعمت کیا ملی آپ کو. اگر اللہ ابراہیم کی امت میں پیدا کر دیتا, عیسیٰ کی امت میں پیدا کر دیتا, نوح کی قوم میں پیدا کر دیتا, ہم کیا کر لیتے, پتہ نہیں کشتی میں سوار ہوتے یا طوفان میں مر جاتے. سب سے بڑا شکر جو امت محمدی میں آنے کا ہوا نا, وہ اہل بیت کی محبت ہم کو ملی. تیسرا شکر ادا کرو, الحمدللہ الذی جعل رزق فی یدہ ولم یجعل رزق فی ایدی الناس. یہ عجیب شکر ہے اللہ کا, اگر روزانہ کوئی یہ شکر ادا کرے نا, اس کا رزق کبھی نہیں رکتا. کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے رزق کو اپنے ہاتھ میں رکھا, بندوں کے ہاتھ میں نہیں دیا. اگر بندوں کے ہاتھ میں دے دیتا نا تو صرف پیسے والے زندہ رہتے. تمہارا رزق کا شکر روزانہ صبح اٹھ کے کہا کہ ادا کرو. اور یہ حدیث اللہ کے رسول کی مولا کے ذریعے ہمارے پاس آئی, امام علی کہتے ہیں, امام علی کے تھرو ہمارے پاس ہے کہ اللہ تیرا شکر کہ تو نے میرے رزق کو اپنے ہاتھ میں رکھا, بندوں کے ہاتھ میں نہیں. یہ ایک ایک شکر ایک ایک مجلس سے پوری. چوتھا شکر ہے کہ الحمد للہ الذی سترہ ذنوبی ویوبی ولم یفزخی بین الخالق الناس. یہ تو عجیب ہے, عجیب ہے کہ پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے گناہوں پہ پردہ ڈال دیا, لوگوں کے سامنے ذلیل اور رسوا نہیں کیا. اگر اللہ ستار الوب نہیں ہوتا, ستار نہیں ہوتا نا, تو باپ بیٹے کے سامنے زندہ نہیں رہ سکتا تھا, ماں بیٹی کے سامنے نہیں رہ سکتی تھی. ہر انسان کے گناہ ہیں, کوئی شخص ایسا نہیں ہے کہ جو بغیر گناہ کے دنیا میں ہے, ہر آدمی کا گناہ. کتنے ایسے گناہ جو میں نے چھپ کے کیے, حجرے میں کیے, بند کیے, لیکن وہ اتنا کریم ہے کہ جب معاشرے میں پیش کیا تو رحمت کا پردہ ڈال کے پیش کر دیا, ورنہ آپ زندہ ہی نہیں رہ سکتے. کہا کہ روزانہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے گناہوں پہ پردہ ڈال دیا, اور ایسا پردہ ڈالا کہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ میں نے کیا کیا, روک کے رکھا کہ شاید میرا بندہ مجھ سے معافی مانگ لے. روزانہ 70 ٹائمز بولو یا ستار ہو, یا ستار ہو, ستار ہو, ستار ہو, اللہ تمہارے گناہوں پہ پردہ ڈال دیتا. لیکن ہم کو بھی چاہیے کہ دوسروں کے گناہوں پہ پردہ ڈالے, یہ نہیں کہ صرف ہم اپنے گناہوں کی دعا کر رہے ہیں, اپنے گناہوں پہ پردہ ڈلوا رہے ہیں, لیکن دوسروں کا معاشرے میں جیسی کوئی نیوز آئی فوراً معاشرے میں پھیلا دی. آج کل یہ جو واٹس اپ اور فیس بک ہے نا, یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. صرف صبح سے شام تک دیکھتے رہتے ہیں کہ کوئی میسیج تو نہیں آیا کسی کے لیے کہ میں مارکیٹ میں لے گا. میں آپ کی بات نہیں کر رہا, میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں کہ یہ بھی چیک کرو کہ ہم کیا کر رہے ہیں لوگوں کے لیے. رمضان سے میں نے کل بھی کہا تھا, آج پھر کہا کہ صرف یہ صبح سے شام تک بھوکے رہنے کا نام نہیں, رمضان ایک ٹوٹل اپنے آپ کو ریفائن کرنے کا نام ہے, ٹوٹل اپنے آپ کو چینج کرنے کا نام ہے. جب تک ہمارے پاس بدلاؤ نہیں آئے گا, چینج نہیں آئے گا, پھر روزے ہر سال آئیں گے, روزے ہر سال چلے جائیں گے. رمضان ہر سال آئے گا, رمضان ہر سال چلے جائے گا. جو برکتیں نعمتیں آنی ہیں وہ آئیں گی نہیں. اور امام علی کا چاہنے والا تو وہ ہو کہ ہر دن ہر لمحہ اپنی فکر کو بدلے, سوچ کو بدلے, تھنکنگ کو بدلے. یہ سوچ کے کرو کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا ہے, اب تک کرتا تھا, اب مولا آج کے بعد سے آپ کا بنوں گا. چار شکر تو میں نے ایسی کہہ دی, پہلے اللہ کا شکر, پھر محمد اور آل محمد کا شکر ہے,
کہ ان کی محبت ہمارے دلوں میں آئی. جب محبت اہل بیت آئی تو کہا معصوم نے کیا کہا چھڑے امام امام جعفر صادق علیہ السلام کہ جب بھی ہمارے دل کسی کے دل میں ہماری محبت دیکھو کس کے حق میں دعا کرو؟ اپنی ماں کے حق میں دعا کرو. ماں کے حق میں دعا دو کہ اس کا پاک اور پاکیزہ دامن تھا نا جس کی وجہ سے تم فرش عزا پہ آئے, ورنہ تو ہم فرش عزا پہ بھی نہیں آتے. یہ ایک بلیسنگ ہے دوستوں جو ہم فرش عزا پہ. ماں باپ کا رول اتنا بڑا رول ہے, اتنا بڑا رول ہے. اب ایک صلوات پڑھیں محمد والے. ماں باپ کے رول کا, ماں باپ کے لیے کوئی چیز ہی نہیں ہے کہ ہم کیا کریں ماں باپ کے لیے. اب ماں اور باپ دونوں کا رول اپنی جگہ پہ اتنا ہی, اور ماں کی دعا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ ماں کی دعا آپ کو کہاں سے کہاں لے کے جائے گی. نس سے معصوم ہے نا ماں کا. کیا کہا کہ قرآن مجید کو صرف دیکھو, ایسا جب تک نگاہ تمہاری قرآن مجید پہ رہے گی اللہ حسنات لکھے گا تمہارے نام امانے میں. چہرے علی کو دیکھتے رہو, جب تک نگاہ علی کے چہرے پہ رہے گی عبادت ہے. دو ہو گیا. تیسری چیز کہا کہ تم خانے کعبہ, کعبہ میں نماز پڑھنے سے زیادہ طواف کا ثواب. طواف کے بعد تم تھک گئے بیٹھ گئے تو صرف بیٹھے مت رہو, ادھر ادھر مت دیکھو بلکہ اپنی نگاہ کعبے پہ رکھو. کچھ نہیں کر رہے خالی کعبے پہ, کعبے کو ایسا دیکھ رہے ہو. جب تک تم دیکھتے رہو گے اجر ملتا رہے گا. یہ تین چیزیں, اس کے بعد کہا ماں کے چہرے کو دیکھو. صرف ماں کے چہرے کو دیکھتے رہو لیکن غصے سے نہیں دیکھنا, یہ سوچ کے نہیں دیکھنا کہ ماں کو میں کیا دیکھ رہا. ماں کو دیکھو محبت کے ساتھ دیکھو. جتنی دیر نگاہ ماں کے چہرے پہ رہے گی اتنی دیر تمہارے اعمال نامے میں نیکی ہے. اب اس سے زیادہ اور اللہ کیا بول رہا ہے کہ کہاں لے کے جا کے ملایا ماں باپ کو؟ خانہ کعبہ, امام علی اور قرآن مجید. اس کے بعد کہا ماں باپ کو دیکھو, ماں باپ کے چہرے کو دیکھو. ہم تھوڑا سا ماں باپ کو ہیلپ, باپ کو ہیلپ کر کے ہم یہ سمجھ رہے کہ ہم نے ماں باپ کے اوپر احسان کیا. دوستو احسان کا یہ جو لفظ ہے نا, لفظ احسان کا, وہ ماں باپ کے لیے نہیں ہوتا, کبھی نہیں ہوتا ماں باپ کے لیے. اگر ماں اور باپ دیندار نہیں ہوتے تو آج ہم یہاں نہیں ہوتے. لیکن اتنی آسانی کے ساتھ ہم نے اپنے ماں باپ کے حق کو بلایا. کب تک بلایا؟ جب تک ہم ان کے ڈیپینڈنٹ تھے, ہم ان کے ٹوٹل ڈیپینڈنٹ تھے, ہر بات سنتے تھے. لیکن جب ہم وہ ہمارے ڈیپینڈنٹ ہو گئے, اب ہم نے احسان کرنا شروع کیا. جب دینے لگے تو یہ سوچنے لگے کتنا دیں گے. کبھی ماں, یہ تصور کرو کہ کبھی تمہاری ماں تمہارا باپ ایسے تمہارے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے, یہ نہیں کرے. اگر ماں باپ, اچھا یہ بھی نہیں ہے کہ جب تک انسان زندہ ہے ماں باپ کی خدمت کرتا ہی ہے مرنے کے بعد. 10 سال ہو گئے, 20 سال ہو گئے, 25 سال ہو گئے, 30 سال ہو گئے, اب کیا دینا ہے؟ جب تک تمہارے جسم میں جان ہے تمہارا اوپر تمہاری ماں اور باپ کا حق ہے, یہ یاد رکھو. میں صرف یوتھ کو بول رہا, بزرگوں کو نہیں بول رہا. جب تک ہمارے جسم میں جان ہے, یہ مت سمجھو کہ ماں باپ مر گئے اب ہم کیا کرنا, سال میں ایک دن آئے گا, برسی آئے گی, میں یاد کر لوں گا. یہ نہیں کہ سال میں ایک دن آنے کے بعد وہ یاد کریں گے. 24 گھنٹے, اف یو ریئلی وانٹ ٹو گرو ان میلبورن, اگر تم ریئلی گرو کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ, اف یو ریئلی وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ, سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو خوش کرو. جو ماں باپ کو راضی نہیں رکھتا وہ اپنے امام کو کیا راضی رکھے گا؟ پہلے اپنے ماں باپ کو راضی رکھو, پھر امام کو راضی رکھنا. صلوات پڑھ لے محمد والے محمد. یہ سب سے بڑا, آج پوری دنیا میں سب سے بڑا ہمارا معاشرے کا پرابلم یہی ہے اس وقت. سب سے بڑا مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ ہم, وی ڈونٹ کیپ اور پیرنٹس ہیپی, وی ڈونٹ. جیسا حق ہے رکھنے کا ویسا نہیں رکھ رہے, جیسا حق ہے خدمت کرنے کا ویسی خدمت نہیں کر رہے. دوستو ماں کی دعا, ماں کی دعا کا اندازہ اس سے لگا لے کہ یہ نہیں ہے کہ جب تک ماں زندہ ہے تمہارے حق میں دعا کرے گی تو دعا قبول ہوگی. نہیں, معصوم یہ نہیں کہہ رہے کہ جب تک زندہ ہے تم ماں کے پاس جاؤ وہ دعا کرے گی تمہاری لیے, تمہاری دعا پوری ہوگی. مرنے کے بعد بھی, یہ تو اتھارٹی کسی کو نہیں. یقین کہ اللہ کے رسول کی حدیث, کیا کہا تھا کہ جا اپنے ماں باپ کی لحد پہ. اس نے کہا مجھے معلوم بھی نہیں ہے کہاں ہے, تو کہا نشان بنا. ماں کے پینتی بیٹھ, باپ کے سرانے بیٹھ, اب ہمارا واسطہ دے کے دعا کر.
ماں یہ. اس کے بعد نص ہے ہمارے پاس معصوم کی, کربلا میں حسین چاہتے تو علی اکبر واپس نہیں آ سکتے تھے, امام اشارہ کرتے شہزادہ واپس آتا, لیکن کربلا میں حسین نے دنیا کو بتایا کربلا کا دن, عاشورے کا دن, اتنا عظیم دن, اتنی مصیبت کا دن. اس دن بھی مولا حسین درس دے رہے. کیا درس دے رہے؟ کہ لیلا میں نے نانا سے سنا ہے کہ ماں کی حق کی دعا جلدی قبول ہوتی, تم جا کے دعا کرو. یہ ٹوٹل میسیج ہے میرے مولا حسین کا کہ ماں کی دعا کہاں کہاں کیسے کیسے قبول ہوتی ہے. اب اس کے بعد تو کوئی تصور ہی نہیں. ہم یہ سمجھ لیں کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں ماں باپ کے لیے بہت کر رہے ہیں. دنیا میں کوئی انسان یہ بتائی کہی نہیں سکتا کہ میں نے بہت کیا. پوری زندگی اگر آپ ٹوٹل ڈیووٹ کر دیں ٹورڈز پیرنٹس, پوری زندگی. اطاعت کیا ہے؟ ماں باپ کی اطاعت. سب بولتے ہیں کہ ہم تو اطاعت کرتے ہیں ماں باپ کی, ہم تو اوبیڈینٹ ہیں. ہر انسان اپنے ذہن میں یہ سوچ رہا ہے کہ میں ماں باپ کے لیے بہت کر رہا ہوں. کبھی یہ ذہن میں مت لاؤ کہ میں بہت کر رہا ہوں, میں کبھی کچھ نہیں کر رہا. اگر یہ ذہن میں آ جائے گا تو آپ کبھی نہیں کر. اچھا پرابلم اور بھی کیا ہے کہ جب تک انسان اکیلا رہتا بہت کرتا, ایک دفعہ کوئی اور تمہاری لائف میں آیا, وہاں سے شروع ہو گئے پرابلمس. کسی کو خوش کرنے ماں باپ کو ناراض مت کرو. ماں ناراض ہو جائے تو تمہاری سارے اعمال ختم ہیں. یہ یاد رکھو, ساری عبادتوں کا پورا جو دار و مدار ہے نا, وہ تمہاری ماں اور باپ کی رضا ہے. اگر ماں باپ راضی نہیں ہے تو کوئی عبادت, کوئی عبادت خوبی. اور ماں باپ کے لیے کیا کہا گیا کہ جواب مت دو, اف بھی مت کرو. اف بہت چھوٹا لفظ ہے. یہ اف کیا ہے؟ کریں گے. جواب انہیں آنسر بیک نہیں کر سکتے. اگر ماں راضی نہیں ہے, باپ راضی نہیں ہے, تو کیا آپ کیا سمجھ رہے کہ ہماری عبادتیں قبول ہو رہی؟ کوئی عبادت اللہ تک نہیں جائے گی. صرف آپ اس سے اندازہ لگا لو کہ باپ, ابھی ماں کا بتا دو, پہلے باپ کا سن لے کہ باپ کیا ہے, باپ کا مقام کیا ہے. نبی یوسف بہت بڑا نبی ہے, اور ان کے بابا یعقوب, دونوں نبی. 15-16 سال کے بعد جب دونوں کی ملاقات ہوئی, یوسف کنویں میں گئے تھے, اس کے بعد اب پہلی ملاقات ہوئی, بچپنے میں ہوئی تھی, اب بڑے ہونے کے بعد پہلی میٹنگ ہے ماں باپ کی, باپ کی اور یوسف کی. دونوں نبی, یعقوب ضعیف ہو گئے, بوڑھے ہو گئے, آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی, پتا چل گیا کہ بیٹا یوسف زندہ ہے. یوسف سے ملنے کے لیے یعقوب جب کنعان سے آئے مصر کے لیے, ایجپٹ کے لیے آئے, تو کیسے آئے, کیا ہوا, واقعہ بہت مشہور ہے. میں 2 منٹ کہ سٹیٹس کیا ہے اللہ کی نگاہ میں, ماں باپ کا سٹیٹس کیا ہے, کہ اللہ کس کو پسند کرتا اور کس کو ناپسند کرتا. ساری عبادتیں ایک طرف, یہ ذہن میں رکھے, ساری عبادتیں ایک طرف, ماں باپ کی اطاعت, ماں باپ کے ساتھ اوبیڈینٹ رہنا وہ ایک طرف. اوبیڈینٹ یہ نہیں ہے کہ میں تو, آپ لوگ کہتے ہیں کہ میں تو سنتا ہوں ماں باپ کے بات, میں کب کہتا نو, میں آئی نیور سے نو. لیکن جو آپ نو تو نہیں بول رہے, لیکن اصل چیز کیا ہے, اطاعت کیا ہے؟ اطاعت یہ ہے پتہ, کہ اگر ماں بولے تم کو یہ رات نہیں ہے یہ دن ہے تو دن ہے کہو. نو مت بولو, اس وقت مت بولو, اس وقت باپ کو توہین مت کرو. 1000 واقعات ہے کہ جس نے باپ ماں باپ کو نہیں روکا, بعد میں بتا دو آپ, لیکن اس وقت باپ کو ماں کی انسلٹ 0.0.0.1% بھی آپ انسلٹ نہیں کر سکتے, جواب نہیں, ریز نہیں کر سکتے. جو حکم اللہ کے رسول کے لیے ہے کہ اپنی آوازوں کو رسول کی آواز پہ بلند مت کرو, وہی حکم تمہارے ماں باپ کے لیے ہے کہ ماں باپ کی آواز پہ اپنی آواز کو بلند مت کرو. اب کہاں سے لگ جا کہ اللہ ملا رہا تم کو. اور ہم اگر اپنی پوری زندگی دیکھیں تو ہماری لائف میں ہم نے کتنی مرتبہ کسی کے پریشر میں آ کے لوگوں ماں باپ کو جواب دیا ہے, کتنے پریشر میں آگے کسی کو ماں باپ کو آنسر بیک کیا ہے, بڑی آسانی کے ساتھ. اور بڑی آسانی سے یہ بھی کہا جاتا, مجھے دیکھتا ہوں نا کہ یو ڈونٹ نو, یہ 21st century ہے, آپ کا زمانہ نہیں ہے. آپ کا زمانہ, میرا زمانہ نہیں, ہر زمانہ ماں باپ کا. آج جو ہاتھ اور پیر میں طاقت آئی, آج جو بولنے کی طاقت ہے, چلنے کی طاقت ہے, بیٹھنے کی طاقت ہے, یہ کس کی وجہ سے آئی؟ وہ ماں تھی کہ جس کی وجہ سے ماں نے تم کو اتنا آرام سے تمہاری پرورش کی, اتنی آرام سے تم کو پالا, تمہاری ہڈیوں میں نرم ہڈیاں تھیں,
بولنے کی طاقت نہیں تھی، چلنے کی طاقت نہیں تھی، بول نہیں سکتے تھے، تم اتنے مجبور تھے کہ اگر چونٹی بھی تمہارے ہاتھ پہ آ جاتی تم ہٹا نہیں سکتے تھے، لیکن وہ ماں تھی، تم بھوکے ہوتے تھے، تم ایکسپریس نہیں کر سکتے تھے کہ میں بھوکا ہوں، اگر کوئی تکلیف ہوتی تو اس وقت تم ظاہر نہیں کر سکتے تھے کہ مجھے یہ تکلیف ہے، پیاس لگتی، بھوک لگتی، تم نہیں بتا سکتے تھے کہ میری تکلیف کیا ہے، لیکن تمہارا ہر رونا ماں کو معلوم تھا، یہ بھوک کا رونا ہے، یہ تکلیف کا رونا ہے، وہ ماں ہے تمہاری، کہ ٹوٹل ڈیووٹ کر کے زندگی کو اس نے تم کو تمہاری زندگی دے دی۔ اور آج بڑی آسانی کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ ماں باپ کا احترام کیا ہے، یہ تو ٹھیک ہے، ہم تو اچھا آپ کسی سے پوچھو تم کرتے ہو احترام؟ آف کورس کرتے ہیں، ہر آدمی ذہن میں یہ تصور کرا ہوا ہے، میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں، پلیز ڈونٹ مس انڈرسٹینڈ، ہر آدمی یہ تصور کرا ہے کہ میں بڑی ماں باپ کی عزت کرتا ہوں، لیکن کتنی کرتے، کتنا تم ماں باپ کی ریسپیکٹ کرتے، کیا یہ ریسپیکٹ اتنی ہے جیسے ماں باپ نے تمہارے ساتھ کی ہے؟ ہمارے پاس وہ تصور نہیں ہے، 24 گھنٹے دوستو جیسا معصومین کا تذکرہ یا معصومین کا تصور تمہارے ذہن میں رہنا، اسی طرح تمہارے ماں باپ کی اوپر رحمت نازل ہونے کا تصور رہے، جب تک زندہ رہے تو تمہاری دعا یہ ہو کہ پروردگار اپنی ساری دعاؤں سے پہلے اللہ میرے امام کی سلامتی کے بعد میرے ماں باپ کو سلامت رکھ، اور اگر مر گئے ماں باپ تو پہلی دعا تمہاری یہی ہو کہ اللہ میری ماں باپ کی مغفرت کر، ماں باپ کی مغفرت کر، ماں باپ کی مغفرت کر۔ اب میں ایک آسان طریقہ بتاؤں کہ ماں اور باپ مر گئے، اب ہم کیا کریں؟ 24 گھنٹے آپ گاڑی ڈرائیو کر رہے، آفس میں بیٹھے ہوئے، تمہاری ماں کا تصور آیا، تم نہیں پڑھ سکتے، پوری فاتحہ نہیں پڑھنا چاہتے، ایک سلوات پڑھو، جسٹ ون سلوات، کتنی دیر ہو رہی، سیکنڈ ہو رہا نا، صرف اتنا بول رہے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اور یہ بولو دل میں بولو، زبان سے بھی بولنے کی ضرورت ہے کہ پروردگار اس کا ثواب تو میری ماں کو دے دے، یو ڈونٹ نو کہ ایک سلوات کا ثواب کیا ہے، یو ڈونٹ نو۔ تو 24 گھنٹے تم ماں باپ کے لیے تحفہ بھیجتے جا رہے، یو سینڈنگ سم تھنگ، جیسا ماں تمہارے لیے 24 گھنٹے کچھ کرتی تھی، تمہاری ہر ایکشن کے اوپر، ہر حرکت کے اوپر ماں الرٹ رہتی تھی، ویسے تم کو بھی مرنے کے بعد ہر ایکشن پہ تم کو الرٹ، ہر لمحہ الرٹ رہنا ہے کہ پتہ نہیں میری ماں کس حالت میں، پتہ نہیں میرا باپ کس حالت میں، مجھے کچھ بھیجنا ہے میری ماں کو، پتہ نہیں میری ماں بھوکی ہے، پتہ نہیں میری ماں پیاسی ہے، پتہ نہیں میری ماں اندر پریشان ہے۔ یہ گرانٹ اسلام میں کوئی چیز گرانٹیڈ نہیں ہے، یاد رکھو کوئی چیز گرانٹیڈ نہیں، یہ گرانٹیڈ مت کر لو آدمی نہیں میری تو ماں بہت نیک تھی، وہ تو رحمت 200% رحمت آئی ہوگی، 200% بخشش ہوئی ہوگی، لیکن تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم گرانٹیڈ لے کے مت رہو کہ وہ تو ہو گیا ہوگا، ہو گیا ہوگا نہیں، تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم آلویز کچھ نہ کچھ بھیجتے رہو، جتنا تم بھیجو گے۔ اور کیا ہے، جب کوئی چیز آپ تحفہ بھیجتے ہیں، جب آپ نے مثال کے طور پہ ایک سلوات پڑھ کے ماں کو دیا، مر گئی ماں، آپ نے ایک سلوات پڑھ کے بھیج دیا اس کو، آپ کو نہیں معلوم کہ کیا ملا اس سلوات کا، وہ اجر وہ رحمت کیسے نہ، آپ سلوات کیا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، آپ نے پڑھا، اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تو محمد اور آل محمد پہ رحمت نازل کر، یہی ہے نا۔ اگر آپ نے 5 یا 9 مرتبہ مثال کے طور پہ اپنے ماں یا باپ کے لیے سلوات پڑھ کے مرحوم کے لیے بھیجی، 5 دفعہ بولا کہ اللہ تو رحمت نازل کر، رحمت نازل کر، رحمت نازل کر، رحمت نازل کر، یہ کہا آپ نے، دنیا کا دستور کیا ہے، جب آپ کسی کو بولتے ہیں کہ اللہ تم پہ رحمت نازل کر، وہ بھی پلٹ کے بولتا اللہ تم پہ بھی رحمت نازل کر، دنیا میں یہ ہوتا ہے نا، ایک آدمی جب دوسرے مومن سے ملتا تو بولتا ہے اللہ تم کو خوش رکھے، آپ وہ بھی پلٹ کے بولتا اللہ تم کو بھی خوش رکھے، وہ آپ بولے آپ نے کہا اللہ تم پہ رحمت نازل کر، وہ بھی بولتا تم پہ بھی رحمت نازل کر، یہ اخلاق ہے، اور اہل بیت مرکز ہیں اخلاق کے، مرکز ہیں اخلاق کے۔ آپ نے اگر مثال کے طور پہ مثال دے رہا 5 مرتبہ سلوات پڑھ کے کہا میری ماں کی لحد پہ، میری ماں کے اوپر تو رحمت نازل کر، ہو سکتا ہے امام علی ایک دفعہ بولتے اللہ اس پہ بھی رحمت نازل کر، تو مولا کا کہنا رحمت ہی رحمت ہے۔ تو اور جب رحمت ماں کے پاس یا باپ کے پاس پہنچتی ہے، وہاں پہ جب پہنچتی ہے تو وہ آپ کے حق میں وہاں سے دعا دیتے کہ میرا بیٹا نے یا میری بیٹی نے مجھے بھلایا نہیں، اللہ تو اس پہ بھی رحمت نازل کر، مرنے کے بعد بھی ماں کی دعا تمہارے ساتھ ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے، ایک اور پڑھ لیجئے بابا زمان، اللہ
نہیں سکتے دوستو. میں نے دیکھا ان لوگوں کو کہ یا ایسے گرو کر رہے تھے, ایسے یہاں پہ تھے جب تک ماں باپ زندہ تھے. باپ ختم ہوا, کچھ دنوں کے بعد ماں ختم ہو گئی, یہاں آ گئے. دے ہیو ناٹ ڈن اینی تھنگ ان دیئر لائف, کچھ کیا ہی نہیں اس کا وہ ماں باپ کے لیے, بھول گئے ٹوٹل. جو گرو کر رہے تھے وہ ماں باپ کی دعا تھی جو تمہاری تم کو اللہ وہاں پہنچا رہا تھا, اور اسی کے ساتھ نیچے آئے, ایسا ختم ہوئے پھر کوئی پوچھنے والا نہیں رہا. اور یہ بھی نہیں, اور ہم کو پتا بھی نہیں چلے گا مرنے کے بعد ہمارے ساتھ بھی پرابلم ہونے والا ہے. تو یہ سب سے بڑی چیز ہے کہ جس نے احسان کیا تمہارے اوپر, اتنا بڑا احسان کہ ایمان کا جملہ ہے نا, ان ماں کے حق میں دعا دو. ہماری محبت ماں کی وجہ سے تمہارے پاس آئی, ورنہ تم کچھ اور ہوتے. ماں نے تم کو ہمارا بنایا. تو یہ سب سے بڑا احسان اہل بیت کا جو ہم کو ملا وہ ماں کی وجہ سے ملا اور باپ کی وجہ سے, اس لیے کہ باپ نے تم کو حلال رزق کھلایا جس کی وجہ سے محبت آئی. اگر پیٹوں میں حرام ہوتا, مولا حسین کا جملہ ہی ہے نا, ان کے پیٹوں میں حرام ہے میری بات کا اثر نہیں ہوگا. تو اگر باپ حرام رزق کھلاتا تو تمہارے پیٹ سے محبت اہل بیت چلی جاتی تمہارے پاس. وہ باپ کا حق ہے یا ماں کا حق کہ اس نے پاک طریقے سے رزق تم کو عطا کیا. اور ہم آسانی سے اگر بھول گئے, میں بھی آگے بڑھتا, نبی یوسف باپ کا مقام سن لے. نبی یوسف سے ملنے کے لیے یعقوب آئے, مشہور واقعہ ہے, میں دو منٹ میں ختم کر رہا ہوں. نبی یوسف آئے, یوسف ایجپٹ میں پورے پروٹوکول کے ساتھ پرائم منسٹر ہو گئے اس وقت, اور یعقوب ضعیف ہے, بوڑھے ہو گئے, ویری اولڈ, اپنے پورے بیٹوں کے ساتھ کنعان سے ایجپٹ پہنچے. میری طرف دیکھیں, ایجپٹ پہنچے, مصر پہنچے, سامنے سے یوسف آ رہے, پروٹوکول کے ساتھ آ رہے, پورے سیکیورٹی ہے, جو بھی اس زمانے کا سسٹم تھا. یعقوب نے اس چھوٹے سے کاروان کو دیکھ کے کہا, بیٹوں سے پوچھا, کیا فرعون آ رہا ہے؟ اس وقت کا جو حاکم تھا وہ آ رہا ہے. تو بیٹوں نے کہا, نہیں بابا, یہ آپ کا بیٹا یوسف ہے, یہ یوسف ہے. پہلی ملاقات ہو رہی تھی, باپ نے دیکھا کہ یوسف میرے بیٹے کو آج یہ سٹیٹس مل گیا. ایک چیز میں روک کے ایک بات بولوں, دنیا کے ہر رشتے میں حسد ہے, جلسی ماں باپ کے رشتے میں نہیں ہے. ہر رشتے میں جلسی ہے, بھائی بھائی میں جلسی ہے. اگر ایک بھائی آگے بڑھا تو دوسرا بھائی سوچتا یہ آگے کیوں بڑھ رہا, ایک مومن آگے بڑھا تو دوسرا مومن سوچتا, چھوٹی گاڑی سے مرسیڈیز آ جائے تو ہزار ذہن میں خیال آتا ہے کہ اس نے یہ کیا ہوگا, یہ کیا ہوگا, یہ کیا ہوگا. جبکہ دعا یہ کرو کہ مولا اس کو مرسیڈیز کا رولز دلوا دو. آپ بولیں گے ہم اپنے لیے دعا نہیں کریں, ایکچوئل وہ دعا تم اپنے لیے کر رہے. چھوٹے گھر سے بڑے بنگلے میں کوئی آ جائے, ہم فوراً سوچنے لگتے کہ یہ آیا کیسے. مومن ہیں, اپنے آپ کو سب سے بڑا مومن کہہ رہے, پھر لیکن سوچ رہے دوسرے مومن کے تعلق سے. یہ میں کیا بول رہا آپ سے کہ یہ لازم ہے کہ ایسی حسد ہے, ایسی حسد ہے کہ یہ حسد نے. مولا علی کا ایک جملہ ہمیشہ یاد رکھو, امام علی کہتے ہیں کہ حاسد کو جلانے کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ خود اپنی آگ میں جلتا ہے. میں کیا بول رہا ہوں, حاسد کو جلانے کی ضرورت نہیں. آپ بہترین برانڈیڈ ڈریس پہن کے آ جائیں یہاں پہ, وہ جلنے لگے گا. عورت ڈائمنڈز کا ہار پہن کے چلے جائے اندر, دوسری عورتیں جلنے, یہاں کی عورتیں نہیں جلتی, میں بول رہا ہوں. نہیں کہ آئے کہاں سے, اس نے یہ کیا ہوگا, یہ کیا ہوگا, یہ کیا ہوگا. آپ ذہن میں پوری ریل چل رہی کہ یہ ہوا ہوگا, اس لیے ڈائمنڈز آئے اس کے پاس. جبکہ یہ دعا کرو کہ مولا اس کو اور دو تین دلا دو. یہ جلسی, یہ پوری ایک مجلس ہے کہ جلسی کیا, جلسی سے تمہارے اعمال ختم کیسے ہوتے. ہم سمجھ رہے کہ میں بہت کر رہا ہوں, جل رہا مومن کے ساتھ, پھر اپنے آپ کو سب سے بڑا مومن کہہ رہا. مومن بولنے سے مومن نہیں ہوتا, تمہارا عمل تم کو مومن بناتا. یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی مین؟ بولنے سے نہیں ہے کہ میں سب سے بڑا مومن ہوں. میرے بولنے سے کیا ہے, میں پکارتا رہوں پورے میلبورن میں. دیکھیے میں میلبورن اگر بول رہا تو مطلب میلبورن نہیں ہے, پورا شہر میں پکارتا رہوں کہ میں سب سے بڑا مومن, میں سب سے بڑا مومن. سب سے کہوں یار مم سے بڑا مولا کا چاہنے والا کون ہے, مجھے بولنے کی کیا ضرورت ہے. مولا علی کا وہ واقعہ یاد ہے,
مولانا نے کیا کہا تھا اس شخص سے؟ کوفے میں امام علی جا رہے, دیکھ رہے کہ ایک شخص مچھلی بیچ رہا, حرام حرام مچھلی بیچ رہا. علی نے روکا اس کو, روک کے پوچھا کیوں بیچ رہا؟ اس نے کہا مجھے نہیں معلوم تھا. تو امام علی نے کہا اس کو گرفتار کرو. اس نے کہا مولا میں تو آپ کا چاہنے والا ہوں, میں تو آپ کا شیعہ ہوں. بار بار کہنے لگا. علی نے کہا خبر اور دس لگاؤ اس کو. کہا مولا میں تو آپ کا ہوں. تو کہا مجھے نہیں معلوم تھا. تو امام کہتے کہ تو نے کاروبار اپنا بزنس شروع کیسے کیا جب تک معلوم نہیں کیا مسئلے کو؟ آج ہم کوئی چیز کرنے سے پہلے سوچتے ہیں ہم خود سب سے بڑے مجتہد بنے ہوئے, ہم کو فکر ہی نہیں ہے. وہ بار بار کہہ رہا تھا مولا میں آپ کا, میں آپ کا, میں آپ کا شیعہ. تو علی کہتے کہ تو بار بار یہ کیوں کہہ رہا کہ میں تیرا آپ کا شیعہ ہوں, تیرا عمل کیا ہے؟ یو ڈونٹ نیڈ ٹو سے کہ یو آر شیعہ آف امام علی. آئی ڈونٹ نیڈ ٹو سے کہ آپ امام علی شیعہ. نو, مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے. میں چلوں راستے پہ تو لوگ بولے علی والا جا رہا. ہر لڑکا ہر لڑکی آپ کے شہر کی, ہمارے بچے جو یونیورسٹیز جاتے, جو اسکول جاتے, جو کالجز جاتے, جو بزنس کر رہے, جو آفس میں جا رہے, ہر لڑکا لڑکی اپنے مذہب کی سفیر ہے. یاد رکھو دوستو, صرف میں آسٹریلیا کی بات نہیں کر رہا, میں عام بات کر رہا, انڈیا ہو, پاکستان ہو, دنیا کے کہیں, ہر لڑکا لڑکی تمہارے مذہب, اپنے مذہب کے وہ امبیسیڈرز ہیں. امبیسیڈرز اپنے بچوں کو اس طرح تیار کرو کہ جب بچے سکول جائیں, کالجز جائیں, آفیسز تم جاؤ, لوگوں سے ملو, تو لوگ بولیں کہ یا کتنے اچھے اخلاق ہے تمہارے. دوسرے مذہب کے بچے پوچھیں کتنا اچھا بیہیویئر, کتنی سافٹ اسپوکن ہے تم, یہ تم کس مذہب کو بلانگ کرتے تو بولو علی والے ہو تم. کچھ تو کرو پروپوگیشن. صرف ذہن میں میرے یہ بیٹھا ہوا کہ میں سب سے بڑا امام کا چاہنے والا, پروپوگیشن کیا ہمارے پاس آج؟ میں جنرل, پلیز کوئی غلط نہیں سمجھے, میں آپ کو نہیں بولا, جنرل بات کر رہا کہ پروپوگیشن کیا ہے. کتنی ہم اپنی ذمہ داری سمجھ رہے ہیں آج, کتنی ہم نے اپنی ریسپانسبلٹی کو لیا ہے اپنے ہاتھ میں. آپ آج کے دور کی مثال ہے نا, شیخ نمر کی, آج ہی کے دور کی ہے. کچھ تو کیا, اس پہ بھی اعتراض, جان کوئی اور دے رہا ہے, اعتراض میں کر رہا. میں کیا بول رہا ہوں, جس کو اعتراض کی عادت ہوتی نا, وہ ہر چیز میں اعتراض. مجھ سے کہنے لگے, میں جگہ کا نام نہیں بولوں گا, کہنے لگے مولانا کیا ضرورت تھی, ان کو نہیں معلوم کتنی سخت حکومت ہے, کتنا سخت پہ رہا ہے, کیا ضرورت تھی بولنے کی, خاموش زندگی سے گزار لیتے. میں نے کہا یار تم تو یہاں کے رہنے والے, شیخ نمر تو وہیں کا باشندہ, وہیں کا سٹیزن, آپ کو معلوم ہے تو 200% ان کو بھی معلوم تھا. کیا شیخ کو نہیں معلوم تھا میں حکومت کے خلاف بولوں گا تو میری جان جائے گی؟ 200% معلوم تھا. ہم کو معلوم ہے تو ان کو نہیں معلوم, 100%. پھر کیوں بولا, وائی؟ کہنے لگے کیا ضرورت تھی. میں نے کہا اچھا یہ بولو, بی بی زہرا شہزادی کون ہے؟ صلوات پڑھے محمد. اجازت, ایک بہت بڑا لیجنڈ بیٹھا ہوا ہے یہاں پہ, مولانا صادق حسن صاحب. مولانا ان کو سلامت رکھے, سلامت رکھے. ان کا جتنا کنٹریبیوشن شیعت کے اوپر ہے کسی کا نہیں آج کے دور میں, پوری دنیا میں انہوں نے چینج لایا, ایک ریولیوشن لایا. مولانا ان کو سلامت رکھے, سارے علماء ذاکرین کی سلامتی کے لیے بابا سے بلند سلوات. کہا کہ مولانا شیخ نمر کو کیا ضرورت تھی جان دینے کی, وائی؟ خاموش بڑھ جاتے, اتنے علماء تھے وہ بھی بڑھ جاتے خاموش, کیا ضرورت تھی؟ میں نے کہا آپ کو معلوم ہے, ان کو نہیں معلوم تھا کہ ان کی موت ہوگی, جان جائے گی ان کو. میں نے کہا بی بی زہرا سلام اللہ علیہ شہزادی, شہزادی کو کیا نہیں معلوم تھا؟ میں نے کہا شہزادی دربار میں گئی تھی کیا؟ بی بی کو نہیں معلوم تھا کہ میں دربار میں جاؤں گی, میرا حق مجھے نہیں ملے گا؟ میں نے ان سے پوچھا کیا بی بی کو نہیں معلوم تھا وہ دربار میں جائیں گی, حق مانگیں گی, ان کو حق نہیں ملے گا؟ میں نے کہا فاطمہ کون ہے؟ راز خدا کا نام فاطمہ ہے, اللہ کی رازوں میں سے ایک راز کا نام فاطمہ ہے. کیا بی بی زہرا, کیا بی بی کو نہیں معلوم تھا؟ 200% بی بی کو تو ہر چیز معلوم تھی. میں نے کہا پھر کیوں گئی؟
Why she went? Why? When she knows کہ میرا حق مجھے نہیں ملے گا, کیوں گئی؟ تو فوراً پلٹ کے کہا کہ فدق لینے گئی, باغ لینے گئی تھی. میں نے کہا یو آر رانگ. اگر آپ یہ سمجھ جائے تو آپ کے ذہن تھوڑا کمزور ہے, کچھ اور کرو. باغ کے لیے زہر بی بی نہیں گئی تھی, وہ بی بی باغ کے لیے کیا جائے؟ چند درختوں کے لیے فاطمہ کیا جائے جس کی کنیز گھر بیٹھ کے جنت سے کھانا مانگا لے؟ فاطمہ وہ بی بی کا نام ہے. جھاڑوں کے لیے نہیں گئی تھی, بلکہ بی بی ظالم کے چہرے سے نقاب کو الٹنا تھا, دنیا کو بتانا تھا کہ حق پہ کون ہے اور باطل پہ کون ہے. یہ سمجھ رہے تم؟ آپ کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہے. اب میں اس کا نتیجہ دوں آپ کو, شیخ نیمر کا. سب جانتے ہیں مجھے, میری تخریر شیخ نیمر پہ نہیں, میں بتا رہا صرف, بعد میں بات نکلی. اگر تم کام کرو گے آسٹریلیا میں, اف یو ڈو سم تھنگ فار اسلام, کہیں رہو تو انڈیا پاکستان کہیں سے بھی ہو, اف یو ورک سم تھنگ اسلام کے لیے کام کرو گے, پروپوگیشن کرو گے, ٹائم کو ڈیووٹ کرو گے اپنے, اچھا کام کرنے سے پہلے پہلی چیز کیا کرنا, اپنے پرسنل انٹرسٹ کو ہٹا کے کرنا. کیا بولا دوستو, سمجھو میں کیا بول رہا. یہ مت سوچو کہ میرا کیا ہوگا, میرا نام ہوگا. پرابلم آج سب سے زیادہ یہی ہے کہ میں کوئی کام کرنے سے پہلے میں یہ دیکھتا کہ میرا انٹرسٹ کیا ہے اس میں, میرا نام کتنا ہے. اگر میرا نام ہوگا یہاں پہ تو میں کروں گا, نام نہیں ہوگا تو میں نہیں کروں گا. عبادتوں میں, ہر چیز میں, ہر نیکی میں, اب میں اس کی ڈیٹیل میں کیا جاؤں, کوئی کام کرو, کوئی کام کرو, پہلے میں دیکھ رہا کہ میرا انٹرسٹ ہے اس میں. میں اگر بن گیا اس امام بار کا, اس کا ٹرسٹی, میں امام بار کا تو نہیں بولتا, اس کا ٹرسٹی, اس کا ٹرسٹی, اس کا ٹرسٹی, میرا کارڈ بڑا اسٹرانگ ہونا چاہیے. یہاں تک دیکھا رمضان میں, میں نے, میں جگہ کا نام نہیں بولوں گا, کہ رمضان میں غریبوں میں اناج بٹ رہا, پیکٹ چاول دال جو جو ہے غریبوں میں بٹ رہے, نیچے اپنا کارڈ رکھ رہے. تم اپنی مارکیٹنگ کر رہے وہاں پہ, مارکیٹنگ اللہ سے کر رہے. فائدہ کیا ان کاموں سے, فائدہ کیا ان رمضان سے؟ افطار پارٹی ہوگی تو 100 آدمی آئیں گے, اگر اس کے پاس 100 آئے تو 200 میرے پاس آئیں گے. اللہ کو راضی کرنے کے لیے یا روزے داروں کو روزہ کھلا کے ثواب حاصل کرنے کے لیے افطار پارٹی نہیں ہے, اپنے نام کی روشنی کے لیے افطار پارٹی ہے. اگر یہ انٹرسٹ ہے, یہ اسلام ہے. معصوم کا اسلام یہ نہیں ہے, امام یہ نہیں بول رہے. امام کیا بول رہے؟ جب میں کسی کو دیتا بھی ہوں, کسی کی ہیلپ بھی کرتا ہوں تو کیسے کرتا ہوں, پتا چلے کہ بابا عابد بلگرامی نے کچھ کیا ہے. معصوم کیسے دے رہے؟ مولا حسین کے بارے میں ہے کہ ہمیشہ نگاہوں کو نیچی کر کے دیتے, مانگنے والے کی آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈالتے تھے. جب پوچھا کیوں نہیں ڈالتے مولا, تو کہا اس کو شرمندگی ہوگی. علی ایسے بانٹ رہا, حسین ایسے بانٹ رہے, گھر پہ کوئی آئے تو دروازے کے باہر آ کے نہیں دے رہے, بلکہ ہاتھ کو بڑھا کے دے رہے کہ لینے والے کو پتہ ہی نہیں چلے کہ حسین دے رہا یا علی دے رہے. یہ کیے کیریکٹر, یہ ہے رمضان. تو شیخ نعمت, آپ نتیجہ دیکھو دوستو, کام کیا نا انہوں نے, کام کیا نا. اس دن جب شیخ نعمت اریسٹ ہوئے, میں کیا کروں, بات میں بات شیخ نعمت ہی آ جا رہے. 2012 میں یا 11 میں جب وہ اریسٹ ہوئے, کتنے لوگ جانتے تھے آسٹریلیا میں ان کو؟ 20% ہوں گے. دنیا میں کتنے لوگ جانتے تھے شیخ نعمت؟ 20%, 25%, 30%. 2014 میں جب ورڈکٹ آئی وہ ڈیتھ سینٹنس کی, اس وقت 50-60% لوگ جاننے لگے کہ ایک عالم ہے سعودیہ میں. سب کو, سب تو جانتے ہی نہیں تھے. 2016 2 جنوری کو جب وہ شہید ہوئے, کیا عالم تھا؟ کوئی دنیا کا کوئی ایسا شیعہ نہیں تھا. میں تو ریموٹ ایریاز میں انڈیا میں اس کے بعد گیا, ایسے ایسے ایریاز میں کہ جہاں پہ آپ تصور نہیں کر سکتے. ہر ایریا میں ہر شیعہ, بچہ, عورت, مرد, لڑکی, لڑکا, سب. 2016 2 جنوری کو ٹویٹر کے اوپر ٹاپ پہ آ گئے تھے, ٹاپ پہ آ گئے تھے ٹویٹر کے اوپر. پوری دنیا جاننے لگی تھی کہ ایک عالم تھا جس کو ہینگ کر دیا گیا ظلم سے, رائٹ? یہ عزت دی کس نے?
اب میں ایک ہی سوال کرتا، نارمل طریقے سے شیخ نمر زندگی گزار کے مر جاتا تو ہو سکتا 10,000, 15,000, 20,000 ایک لاکھ آدمی ان کے اوپر فاتحہ پڑھتے، ایک لاکھ آدمی سورہ الحم پڑھتے، غور سے سننا، ایک لاکھ آدمی سالم پڑھتے، سلوات پڑھتے اور پڑھ کے ان کو بخش دیتے مرنے کے بعد، ایک لاکھ آدمی، دو لاکھ آدمی، لیکن 2 جنوری کو جب کام کر کے شہید ہوا تو کتنے ملین شیعوں نے فاتحہ چھوڑ دو، ایک ایک سلوات اگر ملینز کی تعداد میں ان کے لیے گئی تو وہ اگر کام نہیں کرتے تو ملتی؟ میں کیا بول رہا ہوں؟ If you do something for Islam, you'll get it. یہ کام کرنے سے کچھ نہیں ملا، کچھ نہیں ملا تو ملین کی تعداد میں کتنے ملین ہیں اس وقت شیعہ دنیا میں؟ ہر آدمی نے ایک سلوات تو پڑھی ہوگی ان کے لیے، کچھ نہیں ملا تو یہ تو ملا، پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شہادت کا رتبہ مل گیا. تو کام کرو گے if you do something تو یہ اسٹیٹس ملے گا. ڈم بن کے، اچھا ایک چیز ہمیشہ میں ایک بات بولتا ہوں، غور سے سنو، امام علی کو ڈم شیعہ نہیں چاہیے، امام علی کو ریولیوشنری شیعہ چاہیے، نہیں چاہیے امام علی کو. مولا علی اس کو کبھی پسند نہیں کرے گا، مولا حسین اس کو کبھی پسند نہیں کریں گے. ڈم شیعہ نہیں چاہیے مولا کو جو صرف یہ سوچے، عورت ہو، مرد ہو، لڑکی ہو، لڑکا، سب کو بول رہا بھائی، بات ایون عورتیں، ڈم نہیں چاہیے جو صرف میرے لیے سوچے. عورتوں کا بھی رول بہت بڑا ہے. عورت چاہے، جیسے میں نے کل کہا کہ میلبورن میں ہر گھر سے، ہر ماں کی آغوش سے امام کا ایسا چاہنے والا مجاہد نکلے گا. آخری زمانے میں امام کو تو ایسی شیعہ چاہیے. اس پیریڈ میں دیکھیں، اس پیریڈ میں میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ ریولوشن کی بات کی، میں یہ نہیں کر رہا کہ آپ گن لے کے تلوار لے کے روڈ پہ نکلو. نو، میلبورن میں یہ کرنا نہیں ہے آپ کو، گن ون لے کے نہیں نکلنا. آج کا ریولوشن تمہارے کردار کا انقلاب ہونا چاہیے، تمہارے کیریکٹر کا انقلاب ہونا چاہیے. کردار کو ایسے بلند کرو کہ دشمن خود سر کو جھکا کے بولے علی ایسا تھا. ادروائز مر جاؤ گے، لٹرلی مر جاؤ گے، اندھیروں میں چلے جاؤ گے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہوگا. اگر تم کچھ کام نہیں کر کے زندگی گزارو گے، صرف اپنے بارے میں سوچ کے لائف گزارو گے کہ بس میں، میری نماز، میرا روزہ، میرا حج، میری زکات، میرا قمص، آپ بولیں کہ اللہ میں نے تو اتنی نمازیں پڑھی، اتنے روزے رکھے، اتنے حج کیے، اس میں مجھے جنت دے دے، آواز آئے گی کہ نماز، روزہ، حج تو واجب تھا، جو میں نے کیا وہ اپنے لیے کیا. معصوم پوچھیں گے میرے لیے کیا کیا تم نے؟ نمازیں پڑھی اپنے لیے پڑھی، روزے رکھے میں نے اپنے لیے، اس لیے واجب تھے مجھ پر. میں نے امام کے لیے کیا کیا؟ 24 گھنٹے، 50, 60, 70, 40, 30 سال کی لائف ہو گئی، 30 سال ہو گئے زندگی کے گزر گئے. آج رات میں جب بستر پہ جانا تو 5 منٹ سوچنا ابھی بگرامی نے کیا کہا. سب کو بول رہا عورت مرد کو، 5 منٹ سوچو بستر پہ نرم تکیے پہ سر رکھ کے کہ 30 سال ہو گئے میں نے امام حسین کے لیے یا زمانے کے امام کے لیے کیا کیا. What I have done in my life for امام حسین، کیا کیا میں نے ان کی کون سی ٹیچنگز کو، کون سے ان کے جملوں کو، کون سے ارشادات کو میں نے پروپوگیٹ کیا، ان کی زندگی کا کون سا پہلو میری زندگی میں آیا، کیا کیا میں نے. اگر کیا ہے تو شکر ادا کرو کہ اللہ تیرا شکر ہے اور مجھے سعادت ہے کہ پوری زندگی اوبیڈین بن کر، اطاعت گزار بن کر مولا حسین کا گزاروں اور اسی طرح زندہ ان کے ٹیچنگز کو پروپوگیٹ کرو. دوستو آپ خود انصاف سے بولو کہ 61 ہجری میں لاکھوں کی تعداد میں امام کے چاہنے والے نہیں تھے؟ زبان سے تو بولنے والے تھے، سے ایسا تو نہیں کہ صرف 72 تھے. مدینے سے کربلا آئے تک ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئے، ہزاروں کی تعداد میں چلے گئے، چھوڑ کے چلے گئے. آج زندہ کون ہے؟ جنہوں نے حسین کا ساتھ دیا وہ زندہ ہے، جو انہوں نے ساتھ چھوڑا آج وہ گمنامی میں چلے گئے. آج ان کا نام ہے، ان پہ سلام ہوتا، ان کے اوپر دعائیں ہوتی، زمانے کا امام ان کے لیے سلام کرتا، زیارت پڑتا، امام زمانہ، امام زمانہ. میں نہیں، زمانے کا امام ان کو سلام کرتا جو حسین کے ساتھی تھے، تو کہتا بے بی انتا و امی تبتم، اے میرے چاہنے، اے میرے حسین کے چاہنے والوں، اے حسین پہ جان قربان کرنے والوں، میرے ماں باپ فدا تم پر.
شہداء کربلا کی زیارت. تو یہ دیکھو کام کرو گے. صرف سوچو میں یہ پورے میرے عشرے میں ایک انقلاب چاہتا, ریولوشن چاہتا, اپنی ذہن کا, تھنکنگ کا, سوچ کا انقلاب کو پیدا کرو. اگر وہ پیدا ہو جائے تو تم خود بخود حسین کے راستے پہ چلنے لگو. صلوات پڑھے محمد والے. نبی یوسف کا واقعہ کمپلیٹ ہی نہیں ہو رہا. جا رہا واپس نکل جا رہا, جنگل میں چھوڑ کے نہیں جاؤں گا. یوسف اپنے پورے پروٹوکول کے ساتھ ایجپٹ کے راستے پہ, کیرو کے راستے پہ آ رہے. یعقوب نبی نے پوچھا یہ کون ہے؟ تو کہا بابا آپ کا بیٹا یوسف. بہت خوش ہو گئے کہ اللہ تو نے میرے بیٹے کو یہ عزت دی, یہ مقام دیا. علم نبوت سے جانتے تھے, ظاہری طور میں بات کر, ظاہری باپ کا بیٹے کا رشتہ. اب سنو باپ کا, دونوں آئے ایسا, میری طرف دیکھیں پلیز, ایسا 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 ایسا. یوسف پیدل, یعقوب پیدل ہے, ضعیف ہے, برا باپ ہے تمہارا, بیٹوں کے ساتھ پیدل پیدل آ رہے, بہت بوڑھے ہو. آتے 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 اتنے قریب ہو گئے, ایسا 14-15-16 سال کے بعد جب چھوڑا تھا وہ اتنے چھوٹے تھے کنویں میں جب گئے تھے. ان مجالس میں نبی یوسف کے کچھ واقعات پڑھوں گا. اب اس کے بعد آپ دیکھ رہے, جب بچے تھے اب جوان ہو گئے, حسن و خوبصورتی, وہ حسین حسن یوسف کیا تھا, بالکل اتنے قریب. ادھر دیکھ, اتنے قریب. ایک سٹیج ایسا آیا کہ یوسف نے اپنے بوڑھے باپ کو ایسے دیکھا گھوڑے کے اوپر سے بیٹھ کر, یعقوب نے ایسے دیکھا, بوڑھا باپ بیٹے کو ایسا دیکھ رہا کھڑے رہ کر, اور بیٹا ایسے چند لمحوں سیکنڈز کے لیے. گناہ نہیں ہوا یوسف سے, معصوم ہے, ترک اولا ہے, بس ایسا دیکھا چند لمحے, فیو سیکنڈز, فوراً یوسف گھوڑے سے نیچے اترے. دونوں باپ بیٹے ایک دوسرے سے گلے ملتے, ایک دوسرے کو ہگ کرتے, اتنا روئے اتنا روئے. بعض روایتوں میں کہ خش کھا کے گر گئے, غص سے افاقہ ہوا. جیسے غص سے افاقہ ہوا بیچ میں جبرائیل آ گئے, کوئی اور نہیں دیکھ رہا, صرف یہ باپ اور بیٹے دیکھ رہے. آگے کہا یوسف, ہاؤ آر یو یوسف, کیسے ہو؟ انگلش میں نہیں بولا. کہا یوسف تمہاری مٹھی بند, اللہ کھولو. یوں تھی نبی یوسف کی مٹھی کھولی, یہاں پہ ایک نور تھا آسمان کی طرف بلند ہو گیا. یوسف نے پوچھا جبریل یہ کیا تھا؟ تو کہا تمہاری نسل میں, جنریشن میں نبوت تھی, تمہاری اولاد نبی بننے والے تھے, اللہ نے نور نبوت کو لے لیا, اب تمہارا بیٹے سے لے کے تمہاری نسل میں کوئی نبی نہیں بنے گا. یوسف کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, ہاتھوں کو اٹھا کے کہا پروردگار کیا ہوا؟ گناہ نہیں ہے دوستو, گناہ نہیں کیا, معصوم نبی ہے, عصمت ہے یہاں پہ, ترک اولا ہے. کہا کیا کیا؟ تو آواز آئی, یوسف تم بیٹھے ہوئے تھے بلندی پہ, تمہارا بوڑھا باپ نیچے کھڑا ہوا تھا, اللہ یہ برداشت نہیں کرتا. دوستو جو نبیوں کو برداشت نہیں کرے وہ آپ کو ہم کو کرے گا؟ ہم سوچ رہے ہیں یہ بات کہ ماں باپ کا حق کیا ہے. کتنے کتنے اپنی گناہگار آنکھوں سے دیکھا ہوں, بیٹھے ہوئے ہیں آپ, آج طاقت ہے میرے پاس, پیسہ ہے میرے پاس, باپ میرا محتاج ہے, باپ میرا ریٹائرڈ ہے, باپ میرے اوپر چل رہا, میں پرورش کر رہا, میں کفیل بنا ہوا ہوں, باپ کھڑا ہوا ہے, ہم پیر پہ پیر ڈال کے بیٹھے ہوئے, ماں بوڑھی ماں کھڑی ہوئی ہے, میں بیٹھا ہوا ہوں. یس, ایٹیٹیوڈ آ گیا میرے پاس, ایٹیٹیوڈ آ گیا. وہ نماز, وہ روزہ, وہ عبادت, وہ ذکر, کیا فائدہ, کیا فائدہ اگر تم ایٹیٹیوڈ اپنے والدین کو بتا رہے, تم اپنے ماں باپ کو بتا رہے, تم بیٹھے ہوئے, تمہارے بوڑھی ماں کھڑی ہوئی ہے, بوڑھا باپ کھڑا ہوا ہے, فائدہ کیا ایسی زندگی سے؟ وہ یہ امام کے جانے والے. اگر ہم ایسے رہیں گے تو آپ یقین کریں کہ پھر مولا ہماری پتہ نہیں, مولا منہ پھیر لے ہم کو دیکھ کر, کوئی عمل قبول نہیں ہوتا. دوستو یاد رکھو, میں بڑی ذمہ داری سے بول رہا ہوں, میرے سامنے بڑے بڑے علماء بیٹھے ہیں, میں تو ایک طالب علم, ایک اسٹوڈنٹ ہوں, وہ عمل قبول ہی. اور جو لوگ, یقین کرو یقین کرو, جسٹ ٹرسٹ می ٹرسٹ می, جو لوگوں کو میں نے دیکھا جاہل ہے, کچھ نہیں ہے, لیکن اطاعت والدین میں ایسے ڈوبے ہوئے, اور آج اتنا گرو کیا انہوں نے, اتنا گرو کیا, آج کہاں سے کہاں اللہ نے پہنچا دیا ان کو.
کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو صرف ماں کے یا باپ کے دل کو تمہارے عمل سے سکون ملے نا، وہی سب سے بڑی دعا ہے. You didn't do anything. لیکن تم نے کچھ کیا ان کے لیے، ان کے دل کو جو سکون پہنچا، that's enough. وہ سکون تمہاری، اللہ تمہارے اوپر رحمتوں کو نازل کر دے گا. بس آخری بات بولتا، کل کی مجلس بھی ماں باپ کے اوپر ہوگی، اس لیے کل کی بھی ایک والدہ کی، ایک مومنہ کے اس سال ثواب کی. پرسوں سے ٹاپک بدلے گی شہادت کی مجالس میں. کل کی بھی آپ بولیں گے کتنا سناؤ گے ماں باپ کے اوپر، پورا شرے پورے مجلس ہے، اس سے ماں باپ پہ ہو سکتے 30 مجلس ہیں، لیکن کل ختم کروں گا. اگر میری پوری تقریر سے کوئی ایک لڑکا یا ایک لڑکی کے ذہن میں بھی بات آ جائے تو میں کامیاب ہوں گا. ایک لڑکا یا ایک لڑکی بھی اطاعت والدین میں آ جائے تو بس انف، میرا مقصد صرف وہ ہے. یا بعد میں میری کوئی سی ڈی سنے، کوئی ایک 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 بھی چینج ہو جائے تو مقصد مجلس پورا ہو گیا. مجلس ایک انقلاب، انقلاب کا نام ہے دوستو. جب تک ہمارے ذہنوں میں، ہمارے دلوں میں، ہماری سوچ میں انقلاب نہیں آتا نا، اس وقت امام کا صحیح چاہنے والا نہیں بن سکتا. آخری بات بول کے مجلس ختم کرتا. ماں باپ مر گئے، روز کوئی نہ کوئی تحفہ بھیجو. کیا بھیجیں گے تحفہ؟ فاتحہ پڑھو، بالکل بہت اچھا، ضرور پڑھو. 2 رکعت نماز پڑھو، صرف 2 رکعت نماز، 3 منٹ یا 4 منٹ کی، اس سے بڑی نماز نہیں. جسٹ لائک فجر پریئر. لیکن یہ نماز چھٹے امام سے ہے، اور اطلاع مجلسی کہتے ہیں کہ یہ ایسی نماز ہے کہ ماں باپ مر گیا، آپ آسٹریلیا میں، ماں باپ بیک ہوم انڈیا پاکستان میں، آپ یہاں بیٹھے، آپ یہاں بیٹھ کے پڑھو. کیوں پڑھو؟ یہ نماز تمہارے ماں باپ کی تقدیر وہاں بدلے گی. اگر ماں باپ کی ڈیسٹینی وہاں لحد میں بدل گئی تو تمہاری ڈیسٹینی یہاں بدلے گی. اگر ماں باپ کے اوپر رحمت آئی تو تمہاری زندگی کے سارے آبسٹیکلس، لائف میں کتنے ایسے ایشوز ہوتے، کام کہتے ہیں صبح شام، لوگ کہتے ہیں فون کر کے، مولانا کو ایسی دعا بتاؤ کہ اتنا منہ تک رزق آ گیا رک گیا، منہ تک یہ کام آ گیا رک گیا، بزنس آنا تھا ختم کر، پورا میرا اپروو ہو گیا تھا، بزنس نہیں ملا، جاب پہ یہ پرابلم، یہ سٹرس کو دور کرنا چاہتے جو سب سے بڑی بیماری ہے، صبح سے شام تک سٹرگل کر رہے، سٹرس ختم ہو جائے، آبسٹیکلس ہٹ جائیں، سارے ہرڈلس ہٹے تمہاری زندگی سے، یہ دور کرنا. ایسے کئی چیزیں اتار، ایک چیز بتا رہا بتاؤں گا، اور یہ 2 رکعت نماز پڑھو اپنے مرحوم ماں باپ کے لیے. سو سمپل. ہر لڑکا لڑکی، اچھا خود اکیلے میں نہیں پڑھو، بچوں سے بھی پڑھو، ہو سکتا ہے بچے کی نماز جلدی قبول ہو جائے، اللہ ہمارے اوپر رحم کر دے. 2 رکعت نماز، نیت کرو کہ میں نماز پڑھتا ہوں 2 رکعت، ہدیہ میت قربتن لے لینا، ویری سمپل. ہدیہ میت گفٹ کر رہے اپنے ماں باپ کو، تم گفٹ کر رہے ہدیہ میت. پہلی رکعت میں الحمد کے بعد سورہ انا انزلنا، دوسری رکعت میں الحمد کے بعد سورہ انا آتینا کل کوثر. سو سمپل، 3 یا 4 منٹ نماز پڑھو، شہزادی کونین کی تسبیح پڑھو، ہاتھوں کو اٹھا کے بولو پروردگار اس کا ثواب اور تسبیح زہرا کا ثواب میری ماں میرے باپ کو پہنچے. بس اللہ مزیزی کہتے ہیں کہ 70,000 رحمت کے فرشتے تمہارے باپ اور ماں کی خبر پہ جائیں گے. امیجن کریں یار، امیجن کریں. اور جب تحفہ لے کے جاتے تو ایسا تحفہ لے کے نہیں جاتے، پتہ نہیں کیا نور کیا رحمت لے کر گئے. وہاں سے ماں پوچھتی کہ بھئی یہ آیا کہاں سے، مرنے والا پوچھتا آیا کہاں سے، اس کو بتایا جاتا کہ تیرے بیٹے نے یہ تحفہ بھیجا جس کی وجہ سے تیرے اوپر رحمت آئی. تو ماں وہاں سے دعا دیتی کہ میری اولاد نے مجھے بھولا نہیں، میرے باپ کہتا میرے بیٹے نے مجھے بھلایا نہیں. تو ماں باپ وہاں سے بیٹھ کے دعا دیتے کہ اللہ میرے بیٹے نے میرا خیال رکھا، اب تو ان کا خیال رکھ. آپ سمجھ لیں میری بات، بھولو مت. اور رمضان بہترین مہینہ ہے دوستو، یہ رحمتوں کا مہینہ ہے. تو صرف رحمت اپنے لیے مت لو، بلکہ اپنے ماں باپ کے لیے بھی رحمت لو. 24 گھنٹے دعا کرتا ہوں، ایون تم وضو سے نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، گاڑی ڈرائیو کر رہے، دعا کرو بھائی، یہی بولتے اللہ تم میرے ماں باپ پہ رحم کر. زندہ ہیں تو ہمیشہ ان کی سلامتی کی دعا کرو، صحت کی دعا کرو، اگر مر گئے تو تم ان کی رحمت کی، ان کی مغفرت کی دعا کرو. ہر نیکی کرو اپنے ماں باپ کو، اس کا اجر. ماں باپ کا رول یہ ہے کہ یہ وہ رول ہے، ماں کا وہ رول ہے کہ ماں چاہے تو سب ہر رحمت آ جاتی. ساری دعائیں، ساری دعائیں
کہ قبولیت ماں باپ کی مرضی ہے. جب اتنی دعائیں, جب بھی دعا کرنا نا تو اس دعا کو بھی یاد رکھنا, وہ دعا کہ جو کربلا میں ہوئی, اس ماں کی دعا کتنا تڑپ کے پوچھا تھا لیلا نے, کرب کے عالم میں پوچھا تھا. ایک ماں ہے نا, جوان بیٹے کی ماں ہے, وہ بھی علی اکبر جیسے بیٹے کی ماں, تڑپ کے کہا تھا مولا میرے بچے پہ کیا گزری مولا. چہرہ حسین کا جب سرخ دیکھا تو تڑپ کے کہا مولا میرے بچے پہ کیا گزری, تو پلٹ کے کہا لیلا تیرا بیٹا بھوکا اور پیاسا ہے. اس کے سامنے ایک نامی پہلوان آیا, میں نے نانا سے سنا ہے کہ ماں کی دعا بیٹے کے حق میں قبول ہوتی ہے, لیلا تم دعا کرو. عزیزو کربلا کی عجیب دعا تھی, بی بی خیمے میں آئیں, بالوں کو پریشان کیا, بیویوں کو جمع کیا, ہاتھوں کو اٹھا کے کہا کہ یعقوب سے یوسف کو ملانے والے میرے علی اکبر کو مجھ سے ملا دے. شہزادہ واپس آیا اور آ کر ایک عجیب جملہ کہتا ہے بابا پیاس مارے ڈالتی ہے بابا. دوستو مولا حسین کے بارے میں یہ ہے کہ پیاس اتنی حسین کو لگتی تھی, اور عاشورے کی پیاس, جب بی بی مولا علی سے وصیتیں کر رہی تھی تو دوران وصیت ایک جملہ کہا تھا کہ ابو الحسن میرے چار بچے ہیں, میں نے بڑی مصیبتوں سے بچوں کو پالا ہے, میرے بچوں کا میرے بعد خیال رکھنا. اس کے بعد کہا تھا ابو الحسن جو میرا چھوٹا حسین ہے نا, اس کو پیاس بہت لگتی ہے, اس کے بستر کے قریب پانی رکھ دینا, ذرا کوئی فاطمہ کے دل سے پوچھے کہ حسین کی پیاس کا کیا عالم تھا. دوستو روایت کا جملہ ہے کہ زمین اور آسمان کے درمیان ایک دھواں بن گئی تھی حسین کی پیاس. شہزادے نے جب کہا بابا پیاس مارے ڈالتی, کہا بیٹا اپنی زبان میرے منہ میں دے دو. شہزادے نے زبان دی, فوراً پیچھے ہٹ کے کہا بابا آپ تو مجھ سے زیادہ پیاس, تکلف سے مت رہو, تکلف سے مت رہو, فاطمہ نے کچھ نہیں مانگا آپ سے, کچھ نہیں مانگا. بی بی نے یہی کہا تھا بابا میرے بچے پہ روئے گا کون بابا, تو رسول نے کہا تھا بیٹی اللہ خام پیدا کرے گا, تو فاطمہ نے ہاتھوں کو اٹھا کے دعا دی تھی کہ میرے بچے پہ رونے والوں خدا تمہاری گودیوں کو آباد رکھے. آج وہ مادر حسین کی دعا ہے جو آج ہمارے ساتھ ہے. بس دوستو حسین نے کہا علی اکبر جاؤ تمہارے دادا تمہیں سیراب کریں گے. اب جو شہزادہ میدان میں گیا تو حسین نے پلٹ کر لیلا سے کہا لیلا اب دعا نہیں کرنا بیٹے کی واپسی کی. لیلا کہتی ہے کہ میں دیکھ رہی تھی حسین کا چہرے کی طرف, کچھ دیر کے بعد حسین کا چہرہ سرخ ہونا شروع ہوا, اتنا سرخ ہوا کہ سرخی نمایاں ہو گئی. میں نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا مولا میرے بچے پہ کیا گزری, تو حسین کا عجیب جواب ہے, پلٹ کے کہا لیلا شکر کرو قربانی قبول ہو گئی. اب جو حسین میدان میں چلے تو جس کر کے گھوڑے پر بیٹھے پوچھتے جاتے تھے بتاؤ میرا علی اکبر کہاں ہے, ولدی حسین کدھر آئے. جب علی اکبر تک پہنچے تو خدا کسی باپ کو یہ بیٹے کا منظر نہ دکھائے, جوان بیٹا ایریا لگا رہا تھا, حسین گھوڑے سے اترے نہیں, اپنے آپ کو زمین پہ گرایا, رخسارے پہ رخسارا رکھ دیا, کہا علی اکبر تیرا بابا آیا ہے بیٹا. مولا آباد رکھے, مولا آباد رکھے. اسی طرح پرساد ہو عزیزو. اس کے بعد حسین نے شانے کو ہلا کے کہا ولدی حسین آیا ہے, جواب نہیں ملا. اب حسین کی غربت بڑی, علی اکبر کے پہلو میں لیٹ گئے, ہاتھوں کو اٹھا کے کہا پروردگار تو گواہ رہنا میرا بازو برابر کا بیٹا ہے. بس دوستو حسین اٹھے, علی اکبر کے سر کو اپنے زانوں پہ رکھا, حسین نے دیکھا شہزادے نے دونوں ہاتھ سینے میں رکھے ہیں, ہٹانا چاہا. علی اکبر جانتے ہیں میرا بابا بالکل اکیلا ہے, بابا میرا سینے کا زخم نہیں دیکھ سکتا, پھر رکھا, پھر ہٹا رہا. جب حسین نے زور دے کر ہٹایا اور سینے کے زخم کو دیکھا تو حسین کا کلیجہ پھٹ گیا, آستین کو الٹی, نجف کا رخ کیا, یا علی کہہ کے مرچی نکال دی. بس میں نے مجلس ختم کر دی, ایک منٹ بس مجلس ختم ہو گئی. مولا آپ کو آواز لگے, بی بی ایک ایک آنسو کا اجر دے, تم کو ایک ایک آنسو کا اجر دے. عزیزو اب تک آپ نے حسین کی مصیبتیں سنی نا, اب اس ماں کی مصیبت سن لے, اس لیے کہ یہ والدین پہ مجلس تھی, تو ماں کی مصیبت سن لے, اس لیلا کی مصیبت جس نے 18 سال علی اکبر کو پالا ہے. جب کربلا کے بعد پہلی مرتبہ عید آئی,
کربلا کے بعد واپسی کے بعد، بس ایک منٹ میں مجلس ختم کر رہا ہوں، ماں کی تڑپ دیکھیں کہ جب یہ قافلہ واپس مدینہ آیا اور مدینہ میں زندگی گزر رہی تھی اور پہلی عید آئی کربلا سے واپسی کے بعد، تو بیویوں کا یہ حال تھا کہ عید کے دن صبح میں جناب زینب کے ساتھ ساری بیویاں خبر رسول پر آئیں، آ کے رسول کو سلام کر کے جب یہ بیویاں پلٹ رہی تھیں تو لیلہ نے ہائے علی اکبر کہا اور بے ہوش ہو گئی۔ جب بس میں نے مجلس ختم کر دی، جب غصے افاقہ ہوا تو زینب نے پوچھا بیبی اتنے عرصے کے بعد اتنی کثرت کے ساتھ علی اکبر کی یاد کیسے آئی؟ تو تڑپ کے کہا بیبی آج عید کا دن ہے، جوان گلے مل رہے، ارے میرا علی اکبر ہوتا کربلا کا رخ کیا، کہا علی اکبر تمہارے دوست گلے مل رہے بیٹا اور تم کربلا میں آرام کر رہے ہو۔ پروردگار مولا حسین کے مصائب کا واسطہ، حسین کے اس جوان بچے کا واسطہ، ان آوازوں پہ اپنی رحمت کو نازل فرما۔ سب مل کے آمین بولیں یار، سب مل کے آمین بولیں۔ دعا کا وقت ہے۔ پروردگار شہزادی علی اکبر کے مصائب کا واسطہ اس مجلس کو قبول فرما لے، یہ مجلس ہم سب کے لیے بخشش کا سہارا بن جائے۔ پروردگار ہمارے امام زمانہ کو سلامت رکھ، میرے مولا کی سلامتی کے صدقے میں جن کے ماں باپ زندہ ہیں انہیں سلامت رکھ، جن کے ماں باپ دنیا سے گزر گئے ان کی خبروں میں رحمتوں کو نازل فرما۔ پروردگار جنت البقیع، جنت المولا، جناب حمزہ اور اہل بیت کی خبروں پہ سایہ کر دے۔ سیریا میں سیدانیوں کے روزے اور مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، شیعیت کی حفاظت فرما۔ پروردگار دنیا بھر میں جہاں جہاں میرا مولا کا چاہنے والا ہے اس کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے روزوں کو قبول فرما لے۔ مولا حسین کے نام پہ ہمارے گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کر دے۔ جن مرحومین کے لیے یہ مجلس رکھی گئی ان کو آلِ علین میں، جوار معصومین میں جگہ دے۔ پروردگار اعمال ایسے ہوں کہ فرزند زہرا ہم سے راضی ہو جائے، کوئی غم مت دے سوائے غم حسین کے۔ جو رزق کے پرابلمس میں، اللہ تجھے مولا حسین کے بچوں کی بھوک اور پیاس کا واسطہ، ان کے رزق کے دروازے کھول دے۔ پروردگار جو جو بیمار ہیں، بحق بیمار ہیں، کربلا اور شہزاد علی اکبر کے مصائب کا واسطہ، سارے بیماروں کو اور میری والدہ بیمار ہے ان کو صحت کاملہ عطا فرما۔ پروردگار مولا حسین کے جہاں جہاں عزاداری ہو رہی اس کی تو حفاظت فرما، شیعت کی حفاظت فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرما۔ ایک دفعہ سورہ ہم، جن مرحومین کے لیے مجلس ہے ان کے لیے سورہ فاتحہ، یہ کا نام دوں، یہ کا التماس برائے سورہ فاتحہ سیدہ بیگم بنت محسن علی، سید مصطفیٰ، سید شاہ شیرازی، سید فتح شاہ۔